بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. منو کہلدی کچن میں آپ لوگوں کو ویلکم ہے. مسالہ سیریز یہاں سے آج اسٹارٹ ہو رہی ہے, اور آج پہلا مسالہ جو شان مسالہ میں آپ کو بنانا سکھاؤں گی وہ ہے بامبے بریانی مسالہ. یہ مسالے ہم لوگ ڈیلی یوز میں اپنے رکھتے ہیں, اور اس کو نہ صرف بنانا آسان ہے اور اس مسالوں سے کھانا پکانا اس سے بھی زیادہ آسان ہے. تو یہاں پر یہ مسالے کچھ میں نے پیس لوں گی. تو لونگے ڈالی ہیں میں نے, جویتری ڈال رہی ہوں میں, 5 پیسز ہیں یہ, ٹھیک ہے. ساتھ ہی یہاں پہ جائفل پورا ایک میں نے لیا ہے, درمیانے سائز کا ہے, اور اس کو میں نے اس طریقے سے اس کے 2 پیسز کر لیے تاکہ ہمارے پیسنے میں مشکل نہ ہو, ٹھیک ہے. اور چاہیں تو اور اس کو کوٹ کے چھوٹے چھوٹے سے پیسز کر لیجیے گا. ہری الائچی 15 پیسز میں یہاں پہ ڈال رہی ہوں. یہ جو شاہ زیرہ ہوتا ہے, بلیک زیرہ جو جس کو کہتے ہیں ہم لوگ, وہ میں نے یہاں پہ ڈال دیا. گلے بادیان 5 میں نے لے لیے, ٹھیک ہے. ساتھ ہی یہ کالی مرچیں ہیں 1 ٹی اسپون, ٹھیک ہے. دار چینی کی یہ اسٹکس ہیں جو کہ 4 ہیں, اگر آپ ان کو جوڑیں گے تو یہاں پہ میں نے لے لیے. بس یہ اب ان سب کو میں گرائنڈ کر لوں گی. چلیں جی, یہاں پر یہ گرائنڈ ہو گئے ہیں سارے مسالے. بہت باریک ہمیں نہیں کرنا, آپ دیکھ سکتے ہیں, بس اتنا رکھنا ہے. مطلب باریک بھی ہونا ہے, لیکن اب یہ بھی نہیں کہ بہت پورے پورے آپ کے ٹکڑے رہ جائیں. بس تھوڑا سا سمجھیں کہ کٹا کٹا سا ہو, ٹھیک ہے, زیادہ بھی نہیں, ٹھیک. اس بات کو خیال رکھیے گا کیونکہ ہم نے اس کو چھاننا نہیں ہے, چھان کے بالکل پاؤڈر سفوف سا نہیں بنا رہے. یہاں پر کچھ مسالے جو میں کوٹ لوں گی وہ ہے, زیرہ ہے 1 ٹی اسپون, ٹھیک ہے. ساتھ ہی یہاں پر ہری الائچی ہے 1 ٹی اسپون. چاہیں تو آپ ایز اٹ از بھی ڈال سکتے ہیں, لیکن اگر کوٹ لیں گے تو ان کا فلیور اندر سے نکل آئے گا. کالی مرچیں 1/2 ٹی اسپون, ٹھیک ہے. ساتھ ہی یہاں پر دار چینی ہے 4 اسٹکس, ٹھیک ہے. یہ وہی مسالے جو ہم نے پہلے بھی ڈالے اور ابھی بھی ڈال رہے ہیں, بس پہلے ہم نے پیس لیے تھے, اب ہم کوٹ لیں گے. لونگے 1/2 ٹی اسپون, بس ان کو ہم جو ہے ہلکا ہلکا سا کوٹ لیں گے اس کے اندر. چاہیں تو آپ ایز اٹ از ثابت بھی ان پاؤڈر کے مسالوں میں ملا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. چلیں جی, اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ نہیں کیا ہے, بس اتنا کیا ہے کہ الائچی کھل جائے, جویتری تھوڑی سی کوٹ جائے, بس اتنا, اس سے زیادہ نہیں, ٹھیک ہے. چلیں اب ہم مکسنگ کر لیتے ہیں. یہاں پر یہ جو مسالہ ہم نے پیس کے رکھا ہوا تھا, سب سے پہلے وہ ہم اس میں ڈال لیتے ہیں, ٹھیک ہے. اب اس مسالوں کے اندر میں کوئی بھی جو ہے پریزرو کرنے کی چیزیں نہیں ڈال رہی ہوں. پیکٹ کے مسالے آپ جو لیتے ہیں اس میں آپ کو کافی زیادہ سے ایسڈ اور ساری چیزیں نظر آتی ہیں, اگر آپ اس کے انگریڈینٹس پڑھتے ہیں تو وہ پریزرو کرنے کے لیے ہوتے ہیں, اور وہ سمجھیں ایک طریقے سے ہمارے لیے نقصان دہ بھی ہوتے ہیں جو کہ آگے جا کے ہمیں پتہ لگتا ہے. چلیں, یہاں پہ میں نے نمک ڈالا 1 ٹی اسپون, ٹھیک ہے. اور یہ کٹا ہوا جو گرم مسالوں کی چیزیں تھیں یہ میں نے اس کے اندر ڈال لی ہیں, ٹھیک ہے. ساتھ ہی دھنیا پاؤڈر میں ڈال رہی ہوں 4 ٹیبل اسپون, ٹھیک ہے. اور ساتھ ہی یہاں پر لال مرچ کا پاؤڈر ہے 2 ٹیبل اسپون جو میں اس میں ڈال رہی ہوں. یہاں میں نے کشمیری لال مرچ لی ہے, آپ چاہیں تو جو بھی سمپل سے آپ کے پاس ہو تو آپ وہ ڈال سکتے ہیں. ہلدی پاؤڈر میں ادھر ڈال رہی ہوں 1 ٹی اسپون, ٹھیک ہے. یہ مسالے اس کے اندر چلے جائیں گے اور ان سب کو ہم مکس کر لیں گے. اس سیریز میں آپ کو جتنے بھی مسالے یہاں پر بتائے جائیں گے ان سب میں کوئی بھی آپ کو ایسڈ وغیرہ نہیں ڈالنا بتایا جائے گا, بلکہ جو کہ قدرتی پریزرو کرنے کی چیزیں ان کی مدد لی جائے گی. یہاں پر میں آلو بخارے ڈال رہی ہوں 50 گرام, آپ ڈال لیجیے گا, لیکن میں یہاں پہ زیادہ ڈال رہی ہوں کیونکہ مجھے بہت زیادہ پسند ہے. اس وقت بھی میں ڈال رہی ہوتی ہوں, جب بریانی بنا رہی ہوتی ہوں تو اس وقت بھی میں اوپر سے بھی ڈالتی ہوں. یہ اب آپ کی مرضی پر ہے, اگر آپ زیادہ سے کھاتے ہیں تو اسی اسٹیج پہ زیادہ سے ڈال لیجیے گا, نہیں تو آپ بعد میں ڈال لیجیے گا. تو بس یہ ان آلو بخاروں کو بھی اس میں ڈال کر اچھی طریقے سے آپ مکس کر لیجیے گا. ساتھ ہی یہاں پر تیز پتہ ہے 3 سے 4, وہ میں ادھر ڈال دوں گی. ایک اور چیز کہ اگر آپ نے زیادہ ٹائم کے لیے اسے رکھنا ہے تو اس کو آپ فریج میں فریزر میں رکھ دیجیے گا, لیکن اگر آپ نے جلدی جلدی آپ کے یہاں بریانیاں بنتی ہیں تو آپ اسے کچن کے کیبنٹ میں بھی رکھ سکتے ہیں. خاص کر وہ علاقے جہاں پر جیسے موسچر رہتا ہے, برف باری ہوتی ہے یا سمندر سے قریب ہیں, وہاں پہ تو آپ نے لازمی ان مسالوں کو آپ نے جو ہے فریج میں رکھنا ہے. پیکٹ کے بھی مسالے آپ لیتے ہیں تو زیادہ تر لوگ اس کو فریج میں ہی رکھ رہے ہوتے ہیں, اس میں جبکہ بہت زیادہ سے انہوں نے پریزرو کرنے کے کیمیکلز ڈالے ہوئے ہوتے ہیں, جن کا نقصان ہمیں ابھی نہیں بلکہ آگے جا کے ضرور پتہ لگ جاتا ہے. تو بس جی, اس مسالے کو آپ گھر پہ بنائیے. بامبے بریانی کا مزہ جو ہے وہ آپ اپنے گھر میں اپنے بنائے ہوئے مسالوں سے لیجیے, اور اس کے ساتھ ہی یہ مسالہ تیار ہو گیا ہے. منو کو اجازت دیجیے, ان شاء اللہ تعالیٰ کل آپ سے دوسرے مسالے کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ. میرا چینل پسند آیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں,
بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو فوراً پہنچ سکے۔